فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. سجدے کی حالت میں کیا دعائیں مانگی جا سکتی ہیں؟ صحیح روایت ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ جب بندہ حالت سجدہ میں ہوتا ہے تو اللہ رب العالمین سے بہت قریب ہوتا ہے. اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فاجتهدوا في الدعاء. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم اس حالت میں اللہ رب العالمین سے زیادہ دعائیں کرنے کی کوشش کرو. فقمن ان يستجاب لكم, وہ دعائیں اس لائق ہیں کہ وہ قبول کر لی جائیں. گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سجدے کی فضیلت بیان کی ہے. اب وہ سجدہ فرض کا ہو نفل کا ہو, یعنی ہم فریضہ نماز ادا کر رہے ہیں اور اس بیچ میں ہم نے سجدہ کیا, یا نوافل ہم ادا کر رہے ہیں اس بیچ میں ہم نے سجدہ کیا, کوئی فرق دونوں سجدوں کے اندر بیان نہیں کیا گیا. گویا کہ سجدے کی یہ فضیلت اور حالت سجدے میں بندہ اللہ رب العالمین سے قریب ہو جاتا ہے. اب وہ فریضہ ہو یا نفل, وہ بندہ قریب ہوا اس حالت میں, ایسے میں وہ اللہ رب العالمین سے دعائیں کرے. تو فریضے میں بھی دعائیں کر سکتا ہے, نوافل میں بھی دعائیں کر سکتا ہے, کیونکہ کرنے کی اجازت خود پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے مل رہی ہے, جیسا کہ اس حدیث کے اندر مذکور ہے. کوئی حرج کی بات نہیں اگر سجدے کی دعا پڑھنے کے بعد ایک شخص اپنی دنیا اور آخرت کی بھلائی کے لیے رب ذوالجلال سے لو لگاتا ہے اور دعائیں کرتا ہے, کر سکتا ہے, فرائض میں بھی نوافل میں بھی. کچھ لوگوں نے فرائض کو الگ کیا, کہا فریضہ چھوڑ کے نوافل میں کر سکتا ہے. اب نوافل چاہے وہ رات کی نماز ہو یا دن کی نماز ہو, پر فرق کرنے کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ کس بنیاد پر دونوں نمازوں کو ایک دوسرے سے الگ کیا جائے. یہاں بات عمومی طور پر سجدے کے حوالے سے کہی جا رہی ہے, تو ایک سجدے کو اس سے مراد لے لیں, دوسرے کو اس سے الگ کریں. الگ کرنے کی کوئی واضح دلیل اگر ہو تو اس کی روشنی میں الگ کی جا سکتی ہے, پر یہاں پر ایسی کوئی بظاہر چیز نظر نہیں آتی. اس لیے عمومی طور پر سجدے کے اندر بندے کو اجازت ہے کہ وہ اللہ رب العالمین سے دعائیں کر لیں.